बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सच बात में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूँ हुमा अरसलान। आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हुए अहम ख़बर को ही आज के प्रोग्राम का हम हिस्सा बनाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने अक्सरियती जजेस ने मखसूस नशस्तों के हवाले से जो तफसीली फ़ैसला जारी किया है उस पर मबनी हम आज के प्रोग्राम में इन डिटेल गुफ्तगू करेंगे। इस तफसीली फ़ैसले के नुकात भी शामिल करेंगे। इसके हवाले से हमारे मेहमान क्या ओपिनियन रखते हैं उनका भी हम ज़रूर तज्ज़िया लेने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, जो तफसीली फ़ैसला जारी किया गया है, अगर थोड़े से इसके हवाले से हम बात करें तो इस तफसीली फ़ैसले में लिखा गया है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ एक सियासी जमात है। तहरीक-ए-इंसाफ़ ने 2024 के आम इंतखाबात कौमी और सूबाई असम्बलियों की नशिस्तें जीती या हासिल की हैं। तफसीली फ़ैसले में यह भी कहा गया है कि पेशावर हाई कोर्ट के फ़ैसले को कलअदम करार दिया गया है। इंतखाबी निशान ना देना सियासी जमात के इंतखाब लड़ने के कानूनी और आइनी हक को मुतासिर नहीं करता। आइन या कानून सियासी जमात को इंतखाबात में उम्मीदवार खड़े करने से नहीं रोकता है। इलेक्शन कमीशन मुल्क में जमहूरी अमल का ज़ामिन और हुकूमत का चौथा सतून है, मगर कमीशन फरवरी 2024 में अपना ये किरदार अदा करने में नाकाम रहा। ये हैं वो हाईलाइटेड पॉइंट्स जिस पर आज हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं। और इस तफसीली फ़ैसले में दो जजेस ने जो है वो इख्तलाफ भी किया है, इस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, जिस तरह से ये तफसीली फ़ैसला आया है इसमें यह भी कहा गया है कि अदालतों ने यकीनी बनाना है कि आवाम के वोट के ज़रिए मुंतखब अफराद शफ़ाफियत के तहत अपनी ज़िम्मेदारी को संभालें और उसे पूरा करें। बतौर आला तरीन अदालत सुप्रीम कोर्ट की ये ज़िम्मेदारी है कि वो वोटर्स के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करे और वोटर्स के हक़ के नुमाइंदगी पर समझौता ना किया जाए। जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए तारुफ़ कराते हैं और गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। लॉ एक्सपर्ट जहांगीर खान जदून साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सर आपको खुशामदीद कहना चाहेंगे। एक और लॉ एक्सपर्ट आरिफ चौधरी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया, सर आपको भी प्रोग्राम में मैं खुशामदीद कहूँगी। सीनियर तज्ज़ियाकार फैसल मीर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, सर आपको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। आरिफ चौधरी साहब, सर गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करना चाहूँगी। अभी हमारे साथ आरिफ चौधरी साहब नहीं हैं, जदून साहब हमारे साथ मौजूद है। जदून साहब, सर ओवरऑल ये तफसीली फ़ैसला और इसके कुछ नकात मैंने भी शामिल करने की कोशिश की, सर आप इस हवाले से क्या राय रखते हैं, फरमा दीजिएगा। देखें, पहले शॉर्ट आर्डर आया तो उसमें भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को जो एक आइनी इदारा है उसको डायरेक्शन दी गई कि आप ये इम्प्लीमेंट करें, लेकिन अभी तक इलेक्शन कमीशन ने उसके अंदर रोड़े अटकाए हैं और वजाहत कभी की है, फिर रिव्यू फाइल कर दिया, लेकिन जजमेंट को इम्प्लीमेंट नहीं किया। सही। तो इसकी बात का पता नहीं चल रहा कि इलेक्शन कमीशन इसको ज़ाती केस बना के क्यों बैठा हुआ है। तो आज तफसीली फैसला है तो उसमें फिर उस जो शॉर्ट आर्डर था उसकी जस्टिफिकेशन भी पेश की गई है कि उस और आइन के जो आर्टिकल हैं जी जी 17, बेसिकली जो बेसिक आर्टिकल है वो 17(2) है फंडामेंटल राइट का, कि आप जो एसोसिएशन है पोलिटिकल पार्टी बनाने का या उसका इलेक्टोरेट्स का या लोगों का क्या राइट है। उसके बाद पे आर्टिकल 56 की भी आर्टिकल 19 की भी और डिफरेंट आर्टिकल की इंटरप्रिटेशन की गई है। ठीक है। अब ये इंटरप्रिटेशन की रोशनी में सुप्रीम कोर्ट ने होल्ड किया है कि पॉलिटिकल पार्टी जो पीटीआई थी वो एज ए पॉलिटिकल पार्टी इलेक्शन लड़ी है, उसका सिंबल अगर ले भी लिया गया है तब भी उसको एज ए पॉलिटिकल पार्टी आप ख़त्म नहीं कर सकते या एज ए डेड नहीं समझ सकते कि कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं रही है ठीक है। कागजात या इलेक्शन कमीशन के पास। तो अगर वो एज ए पॉलिटिकल पार्टी थी तो फिर उसके जो लोग इलेक्शन लड़े हैं उनको पॉलिटिकल पार्टी पीटीआई का ही तस्वर किया जाए। उसके जो 39 थे तो डायरेक्टली उन्होंने कहा ये उसके हैं, और जो 41 थे उन्होंने कहा है इनको टाइम हमने दिया है कि इतने टाइम में अगर आप डिक्लेरेशन फाइल करें यू विल कंसिडर एज ए, उन्होंने फिर नेक्स्ट ईयर में उनके तमाम नाम भी लिख दिए, आगे लिख दिए नेक्स्ट ईयर के अंदर कि ये 80 जो एमएनए हैं ये पीटीआई के तस्वर किए जाएंगे अगर वो 41 डिक्लेरेशन देते हैं। फिर उसके तनासब से उन्होंने कहा जो सीटें बनती है रिजर्व सीट वो पीटीआई प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का जो कॉन्सेप्ट कॉन्स्टिट्यूशन ने दिया है उसके मुताबिक उसकी सीटें बनेंगी। सही। तो ठीक है जदून साहब, आप जो बात कर रहे हैं सर मैं इसको थोड़ा सा आगे लेके जाना चाहूँगी। आरिफ चौधरी साहब आपकी जानिब बढ़ेंगे। सर अभी जिस तरह से हम तफसीली फ़ैसले के हवाले से बात कर रहे हैं इसको मैं बार बार तफसीली फ़ैसला इसलिए कह रही हूँ क्योंकि इसमें मेंशन भी है और साथ ही ये 70 सफ़ात पर मुश्तमिल है जिसके कुछ नकात हमने उठाए हैं। सर उसमें से एक अहम बात जिस तरह से इलेक्शन कमीशन के हवाले से बात की जा रही है और इसकी अहलियत और काबिलियत पर भी सवाल उठा है, तो इसके बाद अब क्या गुंजाइश रह जाती है कि हम इलेक्शन 2024 को डिस्कस ना करें और फिर उन इलेक्शंस की वर्थ आपकी नज़र में क्या है? देखिए, मैं आपको एक अर्ज करूं कि ये इलेक्शन तो सिरे से इलेक्शन थे ही नहीं, क्योंकि इन्हें जिस अंदाज में करवाया गया है
وہ بالکل معاندنت ساری کی ساری واضح تھی، اور یہ بات ہر شخص جانتا تھا جس کا سپریم کورٹ نے نوٹس دیا ہے کہ یہ الیکشن کمیشن اپنے فرائض ادا نہیں کر رہا تھا، کیونکہ الیکشن کمیشن کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ پارٹی بن جائے اور ہر جگہ جا کے عدالتوں میں بھی جا کے کیس کرے اور ایک پارٹی کو فارغ کرنے کے لیے ذاتی طور پر جتنا زور لگا سکتا ہے وہ لگائے اور اسے اتنا یعنی زیرو ان کر لے اور یعنی ٹارگٹ کر لے کہ یہ پارٹی جو اسے میں نے نہیں میدان میں آنے دینا، اور اس کے لیے جتنے بھی اس نے فیصلے کیے یہ لمحہ بلمحہ وہ یہ تھا کہ جہاں بھی اسے نظر آیا کہ یہ پولیٹیکل پارٹی کسی طور پر بھی الیکشن میں آ سکتی ہے تو اس کو راستہ بند کرنے کے لیے انہوں نے فوری طور پر اپنے طور پہ سمجھے کہ قانون ہی بنا دیا کہ جناب یہ کسی اور پارٹی کا نام نہیں استعمال کر سکتے، یعنی اور سو مچ سو کہ جب وہ پولیٹیکل پارٹی الیکشن جو تھی وہ یعنی اپنے کاغذات داخل کر رہی تھی اور بتا رہی تھی کہ جی ہمارے یہ لوگ جو ہے یہ پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے، ان کو چن چن کے کہا جا رہا تھا کہ چونکہ آپ کو سمبل نہیں ملا، یو آر نو مور اے پولیٹیکل پارٹی، آپ کے کاغذات مسترد کر دیے جائیں گے، اور انہیں الیکشن لڑنے نہیں دیا گیا۔ پھر اس کے باوجود جب الیکشن جیت گئے پھر اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ بھی سب کے سامنے ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ الیکشن جو ہے یہ صرف یہ نہیں ہے کہ اس پہ سوال اٹھتے ہیں، یہ الیکشن واضح طور پر میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ کی روشنی میں بھی یہ الیکشن اٹ از ناٹ این الیکشن کہ جس کی بنیاد پر آپ پاکستان کو رن کر سکے۔ ٹھیک ہے سر، آپ کا پوائنٹ میں نے کیچ کر لیا سر، اسی کو کنٹینیو کرتے ہیں، دوبارہ آپ کی جانب بھی آئیں گے، میں میر صاحب کو بھی شامل گفتگو کرنا چاہوں گی۔ فیصل میر صاحب، سر آپ اس فیصلے کو کیسے دیکھتے ہیں بالخصوص الیکشن کمیشن کے حوالے سے جو بات ہوئی ہے؟ دیکھیں جی، اس وقت فیشن بنتا ہے الیکشن کمیشن کو کرٹیسائز کرنا۔ الیکشن کمیشن جو ہے وہ آئین اور پارلیمنٹ کے جو فیصلے ہیں ان کے تابع ہے۔ الیکشن کمیشن نے ابھی تک کوئی ایسا فیصلہ نہیں کیا جو کہ آئین سے باہر ہو۔ تو اب پی ٹی آئی اگر اپنے الیکشن نہیں کرواتی اور اس کے نتیجے میں اکارڈنگ ٹو دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان اس کو پارٹی تسلیم نہیں کیا جاتا تو اس میں الیکشن کمیشن کا کیا قصور ہے؟ اچھا، اس میں یہ حق بندہ کہہ رہا ہے کہ یہ بھی ہمارے دوست کہے تھے، معذرت کے ساتھ جدون صاحب کہے تھے کہ زیادتی کیس بنایا ہوا ہے الیکشن کمیشن نے۔ میرے خیال میں تو جس طرح جسٹس عطا بندیال نے ذاتی کیونکہ تو پروف ہو چکا ہے کہ ان کی فیملی جو ہے وہ عمران خان کو سپورٹ کرتی تھی، ان کے مسز کے وہ طارق رحیم کے مسز کے ساتھ ان کی نانی۔ ٹھیک ہے فیصل میر صاحب، سوری ٹو انٹرپٹ یو سر، مجھے ابھی ایک بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک سے واپس آتے ہیں، میر صاحب سے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ مخصوص نشستوں کے بارے میں سپریم کورٹ کے تفصیلی فیصلے کے حوالے سے ہم گفتگو کر رہے تھے بریک پہ جانے سے پہلے فیصل میر صاحب سے۔ سر آپ کی بات رہتی تھی، آپ پلیز مکمل کر لیجئے۔ جی، دیکھیں یہ جو مخصوص نشستوں کا کیس ہے اس کو سپریم کورٹ کے ججز جو ہیں ہمارے محترم جج صاحبان، انہوں نے ذاتی کیس بنایا ہوا ہے۔ جس طرح ثاقب نثار صاحب اور عمر رضا بندیال صاحب عمران خان کے ہر کیس کو پرسنل لے کے اس کو آگے فائٹ کرتے تھے عمران خان کے لیے، خود بیٹھ کے ان کے ورکر کی طرح، جس طرح ان کی فیملی ان کو ڈکٹیٹ کرواتی تھی، وہ ساروں کے سامنے ہے۔ اور انہی دو سپریم کورٹ کے سابق چیف جسٹس صاحبان نے یہ جو 8 ججز ہیں ان میں سے اکثر کو عمران خان ہونے کی وجہ سے جوڈیشری میں انڈکٹ کیا، اور اس وقت یہ لوگ جو ہیں یہ سارے ججز جو ہیں عمران خان کے ورکر کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو مجبور کر رہے ہیں کہ وہ آئین کی اور پارلیمنٹ کی جو بنائے ہوئے قوانین ہیں ان کی خلاف ورزی کریں۔ الیکشن کمیشن جو ہے وہ نئے ایکٹ کا پابند ہے جو کہ پارلیمنٹ نے منظور کیا، اور پارلیمنٹ سپریم ہے، سپریم کورٹ سپریم نہیں ہے پارلیمنٹ سے، اور پارلیمنٹ ہی سپریم ادارہ ہے۔ منصور شاہ نے ایک ججمنٹ لکھا ہے کہ پارلیمنٹ سپریم کورٹ سے سپیریئر ادارہ ہے۔ اب یہ جو سیٹس ہیں کیونکہ سنی صاحب کونسل پارلیمانی پارٹی نہیں ہے، لہٰذا یہ آپ کل دیکھیں گی جب بھی الیکشن کمیشن کا فیصلہ آئے گا اس میں یہ سیٹیں نون لیگ، پیپلز پارٹی، این سی ایم اور دوسری پارٹیز کو ملنی چاہیے، کیونکہ ملے گی بھی، کیونکہ یہ آئین اور آپ کی جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ کہہ رہا ہے۔ اور سپریم کورٹ نے جو آج فیصلہ کیا ہے وہ پرانے ایکٹ کے مطابق فیصلہ کیا ہے، جبکہ نیا جو الیکشن کمیشن کا ایکٹ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جب آزاد۔ ٹھیک ہے سر، آپ کا پوائنٹ آگے سر میں کنٹینیو کرنا چاہوں گی جدون صاحب سے یہ ڈسکشن۔ مخصوص نشستوں کے حوالے سے جو فیصلہ آیا ہے سر اس کے سیاسی منظرنامے پہ کیسے اثرات دیکھ رہے ہیں آپ؟
देखें, सियासी मंजरनामा तो अभी बड़ा टेंस होता जा रहा है। मुझे लग रहा है सियासी मंजरनामे तो अपनी जगह पे, लेकिन मुझे आइनी मंजरनामा भी बड़ा मुख्तलिफ लग रहा है। और अभी देखें, आपकी जो कमेटी बैठी है तो उसमें मंसूर अली शाह ने एक लेटर लिख दिया है कि इस कमेटी जो भी बेंच बनाएगी वो फिर कॉन्स्टिट्यूशन नहीं होगा उसका डिसीजन, क्योंकि फुल कोर्ट ने जो पहले वाली कमेटी थी वो बनाई थी। तो अभी हालात मुझे आगे गंभीर होते और मज़ीद ख़राब होते हुए लग रहे हैं। देखिए ना, अब जब आप मेरिट छोड़ के दूसरी तरफ लग जाएंगे पसंद नापसंद का, तो फिर बहुत हालात ख़राब होते नज़र आ रहे हैं। तो हम तो अब दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह करे ये सुप्रीम सर, कोर्ट हम बच तो जाए। मुआशी बेहतरी के लिए, सियासी मंजरनामे को बेहतरी की जानिब ले जाने के लिए दुआ गो भी हैं और पुरुमीद भी हैं, लेकिन जिस तरह से आप बात कर रहे हैं, सारी चीज़ें जो है वो है आपके रूल ऑफ लॉ के अंदर और आइन के अंदर। अब रूल ऑफ लॉ को आप नहीं मानते, आइन को नहीं मानेंगे या उसके साथ खिलवाड़ करेंगे, फिर अगर आर्जी तौर पे देखें ना, माशी अगर आती भी है खुशहाली तो उसमें कोई शक नहीं, तो अच्छी जिस बात तरह से है। आप रूल ऑफ लॉ की बात कर रहे हैं, कानून की और जमहूरियत की बालादस्ती के लिए इकदामात आपकी नज़र में कोई सजेशन देना चाहेंगे किस तरह से मुमकिन हो सकते हैं? सिर्फ एक ही बात है, देखें, आइन को आप होल्ड करें। जो 1973 का आइन है उसके अंदर जो भी चीज़ जिस अदारे के बारे में है वो अडेयर करें। और जब अदारा मानता ही नहीं है कोई आइन को, हर अदारा अपने आगे पावर एक्सीड करता है और दूसरे की पावर लेने की कोशिश करता है, तो फिर आइन, जब आप आइन को नहीं मानते, आइन के ऊपर अमल नहीं करते, ना कोई अगर पार्लियामेंट बाकी उसको इम्प्लीमेंट ही नहीं करते, सही। तो फिर किस तरह आगे बढ़ेगा और इदारे किस तरह ठीक होंगे? यकीनन ये मुश्किल है, यकीनन मुश्किल है सर, बजा फरमा रहे हैं आप। आरिफ चौधरी साहब, सर आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इस हवाले से, जो बात अभी जदून साहब कह रहे हैं? हर जगह एक आर्बिटर होता है जिसने फैसला करना होता है जब लोग आपस में लड़ते हैं। मैं अब हैरान इसलिए नहीं हूं कि ये जो मीर साहब फरमा रहे थे ये कोई पहली दफा हम नहीं सुन रहे। अब ये सतह आ गई है कि हमने उनको इस तरह ट्रीट कर रहे हैं कि जिस तरह हमारे घर के वो कोई मुलाजमीन है कि जनाब उन्होंने अच्छे फलाने रखे थे और फलाने नहीं रखे थे। ये चीजें तो अब हमारे सामने है कि माजी में मुस्लिम लीग नून ने क्या किया, किसको रखा क्या। लेकिन जब कोई शख्स जज बन जाता है, वो सुप्रीम कोर्ट का जज होता है, उसकी उस हैसियत को हम उसके फैसलों की नजर के हवाले से देखते हैं। उसे इस तरह की गुफ्तगू नहीं करते जिस तरह, क्योंकि इसमें श्रीहन पसंद और नापसंद की बात हर जगह चल रही है। तब तजिया करने वाले तबसरा, मुझे यानी इस बात में बड़ी तकलीफ होती है कि इस वक्त हमारी बारे जो है वो भी इस तरह डिवाइडेड है, हमारी अदलिया भी इस तरह डिवाइडेड है, और ये अफराज अदारा जो है वो सुप्रीम है। बात ये है कि पार्लियामेंट का काम है कानून साजी करना, पार्लियामेंट जो है और उस पर इंटरप्रेट करना काम है अदलिया का। पार्लियामेंट का किया हुआ फैसला जो है, जो पार्लियामेंट कानून बनाती है, उसे जो अदलिया इंटरप्रेट करेगी वही कानून होगा इसके। और पूरी दुनिया में ये प्रिंसिपल है, बाकी छोड़ दे कि किसने किसको क्या बनाया, उसकी तारीख हम सब जानते हैं कि किसने क्या। और लेकिन अगर आप बेंचेस की तकसीम करना शुरू कर देंगे तो फिर आपको नजर आएगा कि आपने कहां से सिलसिला शुरू किया कि 2 बेंच सुप्रीम कोर्ट के बनाए, और उस वक्त भी नवाज शरीफ साहब का मामला था और आज भी उन्हीं का मामला है, और वो मिलके उस मुक्तदिरा के साथ मिलकर पाकिस्तान के आइन के साथ वो मजाक किया जा रहा है कि जिसे दुनिया देख के हैरान रह रही है कि ये पाकिस्तान है और इसका आइन है। और ये बात मैं आपको अर्ज करूं, जो भी शख्स ये गुफ्तगू करता है वो इस बात को भूल जाता है कि अगर खुदा ना खास्ता आइन ना रहा तो उसके नतीजे में मुल्क जो है वो नहीं रहते। और जो कहता है कि जी ये जो आपके है अपना इलेक्शन कमीशन, उसने कोई गैर आईनी कदम नहीं उठाया। यानी आइन के अंदर लिखा हुआ है 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराना, और वो इलेक्शन नहीं करवा रहा है। आइन के अंदर लिखा हुआ है कि आपने पॉलिटिकल पार्टी को इजाजत देनी है कि वो इलेक्शन में हिस्सा ले सके, वो इजाजत नहीं दे रहा है। आइन के अंदर यानी डिस्क्रिमिनेशन मना की गई है कि 2 लोगों के साथ आप डिफरेंट किस्म का प्रिंसिपल नहीं अपना सकते। यहाँ ये किया जा रहा है कि एक पार्टी को इसी बुनियाद पर के इलेक्शन उन्होंने नहीं करवाए। सर ये बात जस्टिफाई की थी फैसल मीर साहब ने, उन्हीं की जानिब जाएंगे, लेकिन इस छोटे से ब्रेक के बाद फैसल मीर साहब से जानेंगे जो बातें अभी आरिफ चौधरी साहब कह रहे हैं उसका क्या जवाब है उनके पास, लेकिन इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। फैसल मीर साहब, सर आपकी जानिब बढ़ेंगे, बल्कि मेरा यही सवाल तीनों मेहमानों से होगा कि बड़ी आराम से और बहुत ही हमें लगता है कि ये बहुत आसान चीज़ें हैं जब हम कानून की बालादस्ती की बात करते हैं, जमहूरियत की बालादस्ती की बात करते हैं, या फिर अब एक नई टर्म है पार्लियामेंट की बालादस्ती।
آپ کو نہیں لگتا ہے کہ یہ چیزیں اب ہم نے بہت زیادہ مشکل کر دی ہیں؟ اگر صرف ایک آئین کی بالادستی ممکن کر دیں تو تمام تر چیزیں اسموتھ ہوتی چلی جائیں گی. جی میر صاحب. جی ابھی بھی اس طرح ہے کہ دو ججز جو ہیں اسی کیس میں آئین کی بالادستی کے حوالے سے بات کروں گا. جسٹس امین الدین خان صاحب اور نعیم اختر صاحب نے اپنے اختلافی کوڈ میں لکھا ہے کہ یہ قانون، یہ جو انہوں نے فیصلہ دیا ہے وہ پاکستان کے آئین کو ری رائٹ کرنے کے مترادف ہے. کیٹیگوریکلی انہوں نے لکھا ہے. اور وہ یہ لکھتے ہیں کہ وہ گھر ایک درخواست کا گزار جو ہے گھر سو رہا ہے، اس نے کبھی نہ ہائی کورٹ میں، نہ پشاور ہائی کورٹ میں، نہ سپریم کورٹ میں ایک چیز مانگی تو وہ اس کو دے دی گئی. بات یہ ہے کہ آئین کی سپرمیسی جو ہے وہ جس طرح جسٹس عمر صاحب بندیال اور ثاقب نثار صاحب سلیکٹیو انٹرپریٹیشن آئین کی کرتے رہے، اسی طرح اس منصور علی شاہ صاحب اور ان کے ساتھی جج جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے لیے ان آرٹیکل کا جن کا تعلق الیکشن کمیشن اور اس کی ڈسکوالیفیکیشن کے ساتھ ہے، اس کے اندر اس کی سلیکٹیو انٹرپریٹیشن کر رہے ہیں. پہلے پی ٹی آئی کے لیے جوڈیشل ایکٹیویزم ثاقب نثار اور عمر عطا کرتے تھے، آج کل منصور علی شاہ اور ان کے ساتھی کر رہے ہیں. جو آپ کا بیلنسنگ ایکٹ ہے، اکاؤنٹیبلٹی جوڈیشل انڈیپینڈنس ججز کی جو ہے، جج کا ایک جب فیصلہ آ جاتا ہے تو اس پہ تنقید کرنا ہر ایک کا حق ہوتا ہے. ججز جو ہے تنقید سے آزاد نہیں. یہ سول سوسائٹی، میڈیا اور آپ جیسے میرے جیسے لوگوں کا فرض ہے کہ وہ ججز کو ریئلائز کروائیں کہ وہ کسی پارٹی کو کے اعلیٰ کار نہ بنے، بلکہ آئین کے مطابق پاکستان کے اور جو پارلیمنٹ کہہ رہی ہے اس کے مطابق فیصلے دیں، نہ کہ ایک قانون کے مقابلے میں دوسرا ملکی قانون آمنے سامنے لا کر ایک ملک میں کیوس کریٹ کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ وہ ایک پولیٹیکل پارٹی کو پسند کرتے ہیں. سر فار انسٹنس اگر ہم یہ بھول جائیں، یہ سوال میں صاحب کی جانب لے کے جاؤں صاحب، اگر ہم یہ ابھی تھوڑی دیر کے لیے بات اور یہ بحث سائڈ پہ رکھ دیں کہ کون سی پولیٹیکل پارٹی اقتدار میں ہے، کون اپوزیشن میں ہے، کس کے لیے فائدہ مند فیصلہ ہے، کس کے لیے نقصان دہ ہے، صرف ہم آئین اور قانون کی بالادستی کو اگر ڈسکس کریں، سر وہ اس وقت ملک پاکستان کے لیے کتنا ضروری ہے آپ کی نظر میں؟ دیکھیں بات سیدھی ہے کہ آئین کی بالادستی کے بغیر کوئی ملک چل نہیں سکتا. جہاں تک میرے دوست کا تعلق ہے، انہوں نے یعنی کمال یہ کر دیا کہ دو ججز کے لکھے ہوئے الفاظ جو ہیں ان کو انہوں نے سیکروسینکٹ بنا دیا، اور 8 رکنی بینچ جو ہے اس کی ساری جو محنت ہے یا جو انہوں نے فیصلہ کیا ہے اسے انہوں نے معذرت پہ مبنی قرار دے دیا. اس سے زیادہ بے انصافی ہمارے تجزیوں میں نہیں ہو سکتی. یہ درست ہے کہ ہمیں تنقید کا حق ہے، لیکن اس طرح کی تنقید کہ جس کو ہم نہ آئین کے مطابق کریں نہ جوڈیشل کیننس کے مطابق کریں، کیونکہ پوری دنیا میں کہیں یہ تصور نہیں ہے کہ جو اکثریتی فیصلہ ہے اس کو اقلیت میں بیٹھے ہوئے جج جو ہیں وہ یہ کہہ کہ جس پہ عمل درآمد نہ کیا جائے. یہ تو آج تک کبھی نہیں ہوا. بھلے میں بھی کسی پولیٹیکل پارٹی کو ریپرزینٹ نہیں کرتا، یہ آپ کو بھی پتا ہے، لیکن آپ نے جو فرمایا کہ سیدھی ہمیں بات کرنی چاہیے آئین کی، تو آئین میں تو یہ بات طے شدہ ہے کہ یہ 3 ادارے جو ہیں ان کا کیا رول ہے. اس رول میں سب سے یعنی جو امپورٹنٹ رول دیا گیا ہے وہ سپریم کورٹ کو، عدالتوں کو اس لیے دیا گیا ہے کہ یہ جو الیکشن میں آنے والے لوگ ہوتے ہیں ان کو بڑی اہمیت ہے کہ وہ آئین کو بنائیں، قانون بنائیں، لیکن کیونکہ وہاں ہر چیز جو ہے وہ پولیٹیکل پرسپیکٹو میں دیکھی جاتی ہے، اپنے مفادات کے پرسپیکٹو میں دیکھی جاتی ہے، تو ایک ادارہ جو اس سب کچھ سے ماورا جسے سمجھا جاتا ہے اس کے ذمہ یہ بات لگائی جاتی ہے کہ وہ یہ فیصلہ کرے کہ یہ جو قانون سازی کر رہے ہیں یہ قانون سازی آئین کے مطابق ہے یا نہیں ہے، فنڈامنٹل پرنسپل جو آئین کے ہے اس کے مطابق ہے یا نہیں ہے. اور اگر وہ فیصلہ کرے اور اس میں دیکھیں بات ہمیں اختلاف بالکل ہوتا ہے اور ہونا چاہیے، لیکن کم از کم ہمیں اتنا ضرور پتہ ہونا چاہیے کہ پرنسپلز کیا ہے. اب فیصلہ غلط ہے صحیح ہے اس پہ کسی کو بھی رائے دینے کا حق ہے، لیکن یہ کہہ دینا کہ 8 رکنی بینچ جو ہے اس کے فیصلے کی کوئی حیثیت نہیں ہے اور 2 رکنی، انہیں کس نے یہ اختیار دے دیا کہ وہ اپنے آپ کو سپریم کورٹ سمجھیں اور 8 رکنی بینچ کے خلاف یہ کہیں کہ جی آپ امپلیمنٹ نہ کریں. وہ اس سے زیادہ کسی جج کی میں سمجھتا ہوں کہ جانبداری اور ہو نہیں سکتی کہ وہ ایک فیصلے کے بارے میں یہاں تک کرا جائے کہ اس پہ عمل درآمد نہ کرے. یہ اس کی حیثیت نہیں ہے، یہ اس کے اختیار میں نہیں ہے یہ بات. ہاں وہ اپنے طور پر جتنا چاہے
ان کی تنقید کرے, فیصلہ لکھے اپنے طور پر, جو مرضی کرے, لیکن یہاں تک پہنچنا ہے کہ اس پہ عمل درآمد نہ کیا جائے, یہ وہ بات ہے کہ جو جب تک آپ کا مفاد نہ ہو, ویسٹڈ انٹرسٹ نہ ہو, اس وقت تک آپ اس سطح پہ نہیں جا سکتے. باقی رہا, میں آپ کو ایک عرض کروں کہ پاکستان میں بڑے جب سے عدالتیں وجود میں آ رہی ہیں, عدالتیں وہی ہیں کہ جو جناب جس کا کسی کا رشتہ دار ہے وہ جج بن گیا. کوئی میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان میں عدلیہ کا نظام یا جج بنانے کا سسٹم جو ہے وہ کوئی فول پروف ہے. بالکل اس پہ ہم سارے شاکی ہیں. اور ایون خود یہ جو بینچ ہے جس میں سے آپ آنے والے متوقع چیف جسٹس صاحب جو ہے, یہ اس سے پہلے جو فیصلے کر رہے تھے وہ مسلم لیگ نون کے حق میں کر رہے تھے, اور اس وقت مسلم لیگ نون کو بڑے اچھے لگ رہے تھے, اور آج شرمناک حد تک وہ سارا کچھ بدل گیا. اور صرف اچھا سر, بڑی اہم بات آپ کر رہے ہیں, میں میر صاحب کی جانب جانا چاہوں گی. میر صاحب کلوزنگ ریمارکس آپ سے لیں گے. سر, ہم کب اتنے میچور ہوں گے کہ ہم فیصلوں کو عزت دینا سیکھیں, اور جو فیصلہ آ گیا ہے اس پر منعن عمل کر کے ایک مرتبہ دیکھیں تو صحیح کہ یہ پاکستان کے حق میں کتنا بہتر ہے؟ دیکھیں, اس وقت آپ کے آئین میں بھی پارلیمنٹ جو ہے وہ سپیریئر باڈی ہے, اور جب آپ اس وقت اگر آپ دیکھیں تو آپ کی ساری سیاست عدالتوں کے اندر ہو رہی ہے. ہمارے جو ججز ہیں, they love doing politics. They call politicians, they insult them, they do whatever they want to do them. وہ ان کو جیل میں بھی پھینک دیتے ہیں, اپنی مرضی کے کیسز بھی کر لیتے ہیں. اور جس طرح اس وقت پاکستان میں انسرٹینٹی عدلیہ نے پاکستان میں کریٹ کی ہوئی ہے گزشتہ 8-10 سال سے. سر, معذرت کے ساتھ مجھے کلوزنگ کی جانب جانا ہے. میں آپ کے اوپینین سے بالکل اتفاق نہیں کرتی, معذرت کے ساتھ, لیکن آپ سب کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے. آپ نے اپنے قیمتی وقت اور قیمتی تجزیے سے آگاہ کیا. ناظرین, آپ سے اجازت لینے کا وقت ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.